अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से हैं, ठीक हैं। खुदा की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आपके बच्चों पर अल्लाह पाक की ज़ात आपका साया कायम रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। आपसे जो गुजारिश की जाती है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक ज़रूर शेयर करें। दोस्तों, 10 मुहर्रम हराम यौम अशूरा तारीख़ इस्लाम का वो दिन है जो सब्र, कुर्बानी और हक की सरबुलंदी की अजीम तरीन मिसाल है। करबला का मैदान हमें बताता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इनके साथियों ने दीन इस्लाम की बका के लिए कुर्बानी दी। अपनी जान, अपने बच्चे, अपने ख़ानदान, सब कुछ अल्लाह की रज़ा और सच्चाई की खातिर कुर्बान कर दिया। इमाम हुसैन का पैगाम सिर्फ एक वाक़या नहीं, बल्कि ये इंसानियत के लिए एक लाजवाब सबक है। जुल्म के आगे सर न झुकाओ, चाहे कितनी ही मुश्किलात क्यों ना हो। आज के दिन हमें अपने दिलों में ये अहद ताज़ा करना है कि हम हक के अलमबरदार बनेंगे, इंसाफ का साथ देंगे, अपनी ज़िंदगियों में तकवा, मोहब्बत और सब्र को अपना शार बनाएंगे। आइए हम सब मिलकर उन अजीम शहदा को खराज तहसीन पेश करें, जिनकी कुर्बानियों की वजह से आज इस्लाम है। अपनी आने वाली नस्लों को भी करबला का सबक सिखाएं। हक की राह पर चलना ही असल कामयाबी है। अल्लाह पाक हमें इमाम हुसैन के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए, हमारे दिलों को ईमान से भर दे और हमें हर आजमाइश में कामयाब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक मुझे और आपको सबको आज के दिन के हवाले से बस हमारे दिलों को उसी रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अब चलते हैं ज़रा अपने वीलों की तरफ। एक खबर जो बहुत ज़्यादा हमने पहले दिन जिस पे ट्वीट किया, जिस दिन पहले दिन लोग इस पे चस्के ले रहे थे, तो मैंने पहले दिन पहली ट्वीट में कहा था कि मियाँ साहब सुते होंगे, उन्होंने इस गल का पता भी नहीं है। बट एनी हाउ, आज जो है इसकी जो हमारी उस बात की तस्दीक है कि मियाँ साहब के फरिश्तों को भी शायद पता नहीं होगा कि इमरान खान साहब से जेल में को मिलने का प्रोग्राम कोई बना रहा है उनके बारे में। नवाज शरीफ के सबसे करीबी साथी नायब वज़ीर आज़म ने इसकी तरदीद कर दी है। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने साबिक़ वज़ीर नवाज शरीफ जो हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो अडयाला जेल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के बानी रुकन इमरान खान से मुमकिना मुलाकात की खबरों पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि ऐसी बातें महज़ क़ियास राइयाँ हैं। उन्होंने कहा कि ये मुलाकात किसी की ख्वाहिश तो हो सकती है, लेकिन हमें किसी के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। उनका कहना था कि कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। खुद स्पॉन्सर्ड किस्म की खबरें फैलाई जा रही हैं। वज़ीर ख़ारजा ने पीपल्स पार्टी की जानिब से वज़ारतें मांगने की खबरों की भी तरदीद की। कहा कि पीपल्स पार्टी ने वज़ारतें लेने की कोई बात नहीं की। पीपल्स पार्टी हुकूमत की इत्तेहादी है, रहेगी। पीपल्स पार्टी ने मुश्किल वक़्त में साथ दिया, ऐसे अच्छे वक़्त में नहीं छोड़ेंगे। अब हुकूमत को सादा अक्सरियत हासिल हो गई है। इसहाक़ डार का मज़ीद कहना था कि हुकूमत तमाम सियासी जमातों से मिलकर काम करने के लिए तैयार है, चाहे वो हुकूमत का हिस्सा हो या अपोजिशन की सफ में हो। डार साहब ने तो इसकी बड़ी खुल के उन्होंने कहा, ये मतलब किसी की ख्वाहिश हो सकती है, किसी की विश हो सकती है, लेकिन हमें चलकर किसी के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब ज़रूरत क्यों नहीं है वो आपको पता है, नहीं ज़रूरत है। किस लिए ज़रूरत है? वो भी इमरान खान। कौन सा इमरान खान जिसने कभी किसी की नेकी को नेकी नहीं समझा, और हर उस नेकी करने वाले को जिसने उसके साथ नेकी की है। क्या नवाज शरीफ की नेकियां कम है इमरान खान पर? जब मर्जी जो मर्जी फेस उठाकर देख लें, हमेशा हमेशा नवाज शरीफ ने नेकियां की। लेकिन इमरान खान एक ऐसा बदनस्ल इंसान है, बदनस्ली इंसान है कि जो हमेशा अपने मोहसिनों को किसी को ले लें, बाजवा साहब को ले लें, यार सबको छोड़े। मेरे एक बड़े ही अच्छे, मेरी खुशकिस्मती है कि बड़े अच्छे दोस्त हैं मोहसिन बेग साहब, बड़े भाई भी हैं, छोटे भाइयों की तरह प्यार करते हैं। मैं जब उनके घर में कभी जाता हूं तो अल्लाह उनको जिंदगी से दे, बड़ी खिदमत भी करते हैं, बड़ा टाइम देते हैं, खुद अपनी मर्जी से उठकर हम निकलते हैं, वरना वो अपने पास बिठाए रखते हैं। और माजी उनसे जितने सवालात, जितनी बातें पूछते हैं, उनके जो मुलाजमीन जो बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब की खिदमत किया करते थे, 15 मुलाजम इमरान खान साहब ने उनके घर जो है वो गिरफ्तार करवाए थे, और उन मुलाजमीन से ये मार पीट कर ये साबित करवाने की कोशिश की जाती थी कि तुम लोग मतलब कि जो वो चाहते हैं वो तुम दो, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बेग साहब कहते हैं कि जब इमरान खान साहब आते थे तो वो मेरी मिसिस को बहन कहते थे, और वो खुद उनके लिए उस दिन खाना बनाती थी, मुलाजमों को उस दिन खाना नहीं बनाने देती थी। तो ऐसा बदनस्ल इमरान खान है, उससे क्यों मिलने जाएंगे? पीपल्स पार्टी बिल्कुल ठीक है, मुश्किल वक्त की साथी है। अब अगर सादा अक्सरियत हासिल हो भी गई है हुकूमत को, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को साथ रखेंगे। ये होती है जमहूरियत की खूबसूरत तरीन बात।
میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کا اور محترمہ رانی شہید بینظیر بھٹو صاحبہ کا وہ جو ایک میثاق جمہوریت لکھا ہوا کاغذ کا پیپر ہے نا، وہ ایک بڑی طاقتور چیز ہے، وہ آنے والی نسلوں کو سنوارنے والے ڈاکومنٹ ہے اگر اس پہ عمل کیا جائے. لیکن نواز شریف صاحب آج تک اس پہ ڈٹے ہوئے ہیں. الیکشن سے پہلے نواز صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر مجھے اکثریت بھی ملے نا، 2/3 بھی ملے، تو میں پھر بھی اپنی اتحادی جماعتوں کے ساتھ جا کر ہی حکومت بناؤں گا. آج ایسا ہی ہو رہا ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی سے سینٹ کی نشستوں پر انتخابات میں تحریک انصاف کو نقصان کا امکان ہے. تین نشستیں ہاتھ سے دھونا پڑ سکتی ہیں. الیکشن کمیشن کے مطابق خیبر پختونخوا سے سینٹ کی 7 جنرل، 2 خواتین، 2 ٹیکنوکریٹ اور علماء کی نشستوں پر پولنگ 21 جولائی 2025 کو خیبر پختونخوا اسمبلی کی بلڈنگ میں ہوگی. الیکشن کمیشن نے 2 اپریل 2024 کو محسوس نشستوں پر منتخب ممبران اسمبلی سے حلف نہ لینے اور الیکٹرولک کالج نامکمل ہونے کی وجہ سے سینٹ کے انتخابات ملتوی کیے تھے. اب تحریک انصاف کو بھاری نقصان کا امکان ہے. انہیں 3 کنفرم نشستوں سے ہاتھ دھونا پڑ سکتا ہے. 145 رکنی ایوان میں تحریک انصاف کے 92 ایم پیز، اپوزیشن کی تعداد 53 ہے. محسوس نشستیں نہ ملیں تو اپوزیشن صرف 1 سیٹ پر کامیاب ہوتی ہے، مگر اب زیادہ نشستیں حاصل کر سکتی ہے اور اب پی ٹی آئی کو 7 نشستیں کا ملنے کا امکان بھی حاصل ہے. الیکشن کمیشن نے یہ ثانیہ نصر کی سینٹ جو سیٹ خالی ہوئی تھی اس پر انتخابات کے لیے الیکشن پروگرام میں جاری کر دیا ہے، جس کے مطابق 9 جولائی 2025 کو کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی، 10 اور 11 جولائی کاغذات جانچ پڑتال ہے اور 16 جولائی اور 31 جولائی کو پولنگ ہوگی. اب یہاں پہ لگتا ہے مجھے کہ تحریک انصاف جو ہے نا، اس کا جو غرور ہے نا، وہ خاک میں ملنے والا ہے. یہاں سے تحریک انصاف جو ہے نا، وہ اس کا جسے کہتے ہیں نا ڈاؤن، نیچے کی طرف جانے کا سفر جو ہے وہ آغاز ہونے والا ہے. پہلے یہاں پر سینٹ میں ان کی جو برتری ہے وہ ختم ہو جائے گی اور اس کے بعد پھر اگلا فیز جو ہے وہ تحریک انصاف کے خلاف، ان کی حکومت کے خلاف مجھے لگتا ہے کہ عدم اعتماد آئے گی. مولانا فضل الرحمان صاحب جس طرح چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں نا، میں آپ کو بلیو کریں کہ گارنٹی سے بات بتا رہا ہوں کہ کام ڈلنے والا ہے. اور مولانا صاحب جو ہیں وہاں پر حکومت میں آنے والے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون، اے این پی سب مل کر جو ہیں وہ وہاں پر، اے این پی کے بارے میں ان کا ایک اپنا ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون اور وہ جو آزاد اراکین ہیں جن سب کو ظاہر ہے اپنے اپنے حلقے کے لوگوں کی خدمت کرنی ہے، کیونکہ سب اپنے اپنے خدمت کرنے آئے ہیں، تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ ساتھ ملیں گے اور وہاں پہ جو حکومت ہے وہ ایک کثریتی حکومت وہاں پر بننے جا رہی ہے. عمران خان صاحب کا راز رکھنے والا ساتھی بول پڑا، کہا کہ اگر میں بولا تو عمران خان کی ساری لیڈری جو ہے نکل جائے گی. سب سے پہلے تو جس یہ ساتھی نے انکشاف کیا ہے وہ کہتا ہے کہ عمران خان صاحب جب اس کا دل کرتا تھا 10 15 20 کروڑ روپے تو مجھ سے وہ ایسے مانگ لیتا تھا یا ایسے لیتا تھا جیسے کسی دوست یار سے 50-100 روپے کہا جاتا ہے، یار دیمی 50 روپے میرے روٹی بل تو دے دے، یا پھر چاہ دے پیسے تو دے دے یار. وہ نہیں مطلب کہ دوستوں یاروں میں ہوتا ہے، آپ کو یاد ہے بچپن میں ہوتا تھا، ابھی بھی ہوتا ہے بہت سارے دوستوں میں، ابھی بھی بہت سارے دوستوں کا بچپن چل رہا ہے نا. لیکن مجھے یاد ہے کہ ہمارے بچپن میں ہمارے اللہ جنت میں گھر کرے کزن بھی ہوتے تھے، دوست بھی ہوتے تھے، تو وہ ان کے پاس جب جایا کرتے تھے نا ہم سارے دوست مل کر، تو ان کے پاس اس زمانے میں کوئی 91 کی بات ہے کہ 90 کی بات ہے، 91-90 کی بات ہے، اس زمانے میں سب تو بڑا نوٹ 1000 دا ہوندا سی. تو اس کا جو 1000 کا نوٹ ہے نا وہ 4 ویک بھجا ہی نہیں سی ہوتا، مطلب جدوں سے آنا کرنا چاہ شاہ پینے، او یار میرے کو 1000 دا نوٹ ہے تسی دے دیو. تیسرے ویک ہم دوستوں نے مطلب کہ چوتھے ویک ہم دوستوں نے ایک پنجابی کہندے نے سلاح بنائی کہ اگر انہیں یہ گل کیتا لمما پا کے 1000 دا نوٹ کھو کے چینج کرا کے باقی چینج دینا چاہ دے پیسے دے کے، اور پھر وہ ایسے ہی ہوا. تو اسی طرح عمران خان صاحب جو ہے نا وہ 15-20 کروڑ روپے مانگ جاتے تھے. سردار تنویر الیاس سنٹورس مالک ہے، سنٹورس جو شاپنگ مال ہے اس کے مالک ہیں، عمران خان کے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم تھے. مصروف نے کہا ہے کہ میرے پاس ایسے انکشافات ہیں اگر کر دوں تو عمران خان کی مقبولیت تہس نہس ہو جائے گی. اب سوال یہ ہے کہ ایسے کون سے راز ہیں جو عمران خان کو تہس نہس کر دیں گے. یہ بہت اہم دلچسپ بات ہے. سردار تنویر الیاس رازوں کی ٹپٹاری رکھتے ہیں جو انہیں ہلاک کر رکھ دے گی، کیونکہ اس سے عمران خان صاحب نے بہت زیادہ پیسہ کمایا. اب وہ کون سے عمران خان صاحب اور سردار صاحب جو ہیں وہ دونوں شوقین مزاج بھی ہیں، ان کے شوق بھی سنا ہے کچھ آپس میں ملتے جلتے ہیں. اور پھر امیر آدمی کے جو شوق ہوتے ہیں نا وہ میرے اور آپ کے لیے شوق ہوتے ہیں کہ ہم لوگ وہ شوق سن کر شوق ہو جاتے ہیں نا، ان کے جو شوق ہوتے ہیں. تو عمران خان صاحب کے وہ کون سے شوق تھے جن پہ راز پردہ اٹھانا چاہتے ہیں، پھر وہ کون سی کرپشن کی کہانیاں تھی، پھر وہ عمران خان سے پیسے لے کر کن کو، عمران خان صاحب پیسے لے کر کن کو دیا کرتے تھے، کن کی ضروریات پوری کر کی جاتی تھی جو باہر بتانے والی نہیں تھی لیکن اندر کھاتے میں ضرورتیں پوری ہوتی تھی. اب یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن اگر یہ راز کھلتے ہیں فرق کوئی نہیں پینا. یوتھیاں نے ایک تہس نہس جڑا ہونے والا کام ہے نا، مطلب دیکھیں کہ اگر لطیف
جو دوست ہیں ہمارے راجہ کبیر صاحب، آپ اگر راجہ کبیر صاحب کو جانتے ہیں تو ان کی ٹویٹیں پڑھیں تو ان میں ایک لطیف کا بہت زیادہ ذکر آتا ہے. تو وہ جو لطیف ہے اس کی سٹوری جو اس نے عدالت میں سنائی تھی، وہ اس سے اگر عمران خان صاحب کی مقبولیت کو کوئی فرق نہیں پڑا، اور یوتھیوں نے اس نے بھی کہا کہ ساڈا بابا ہوتے ہوئے، تو یہاں پر خان صاحب کو کیا فرق پڑنا ہے. لیکن یہ وہ صاحب کہہ رہے ہیں، اب وہ آئلہ ملک والی کال ہو یا پھر کوئی دوسری سٹوریاں ہوں، ان سے کچھ خان صاحب کو نہیں فرق پڑا، تو اس سے کیا فرق پڑا ہے. اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آج کے دن یہ جو دن ہمیں درس دیتا ہے اس پہ پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے. سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپ میں اس کا لنک ضرور شیئر کریں. انشاءاللہ آپ لوگوں سے اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں. بہت زیادہ شکریہ. اللہ حافظ.